وأشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله البشير والنذير أرسله الله تعالى بالحق شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم أوتيت المتين مكان التوراة والمائدة مكان الإنجيل والحواميم مكان الزبور وفضلت بالمفصلات وبعثت إلى الأسود والأحمر وإلى كل إنس وجن أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائی اور دوستو, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے تم سے بہت بڑا احسان کیا ہے جو میں نے تم نے اپنا رسول بھیجا. لقد من اللہ, ایک لام کے ساتھ ایک قد, دو لفظ ہے لام اور قد, لقد یقین بے شک, ہمارے پاس اس کے علاوہ اور کوئی لفظ نہیں. لام اور قد کی جو طاقت ہے وہ یقیناً اور بے شک سے زیادہ ہے. لقد من اللہ, اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا احسان کر دیا. علی المؤمنین, ساری دنیا کے ایمان والوں پر. اور من کا اصل مطلب ہے مٹھاس, مٹھاس. من کا انزلنا علیکم المن والسلوى, ہم نے تم پہ اتارا میٹھا اور نمکین. اگر میں یوں کہوں کہ اللہ تعالیٰ یوں فرما رہے ہیں کہ میں نے سارے جہان کو میٹھا کر دیا اپنے حبیب کو بھیج کر, تو یہ کوئی بیجا چیز نہیں. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا, میں نے تمام ایمان والوں پہ احسان کیا. اب یوں کہوں, اللہ کہہ رہا ہے میں نے کل کائنات کو میٹھا کر دیا, جہان میٹھا ہو گیا. کیسے؟ دو جہان کے سردار سید الکونین کی آمد کے توفیر جہان کی کڑواہٹ مٹھاس سے بدل گئی, اندھیرے اجالوں سے بدل گئے, گمراہی ہدایت سے بدل گئی, پستی بلندی سے بدل گئی, فقر غنا سے بدلا, فرقت الفت سے بدلی, اور ظلمتیں نور سے بدل گئیں. ہم نے بہت بڑا احسان کیا کہ ہم نے تمہارے اندر اپنا رسول رسولا, ہم نے تمہارے اندر اپنا رسول بھیجا. یہ اللہ تعالیٰ نے کسی نبی کے لیے یہ استعمال نہیں کیا جو اللہ نے ہمارے نبی کے لیے استعمال کیا. لقد من اللہ, ہم نے تم پہ احسان کر دیا. اللہ نے کسی نبی کو اپنا نام اپنے ناموں میں اپنے ناموں میں سے کوئی نام نہیں دیا. ہمارے نبی کو اللہ نے اپنے دو نام عطا فرمائے اور کہا بالمؤمنین رؤوف الرحیم. اللہ اپنی ذات کے بارے میں کہتا ہے ان ربکم رحیم, تمہارا رب و رؤوف الرحیم اللہ ہے. بالرؤوف الرحیم, یہ میرا نبی بھی رؤوف الرحیم ہے. ہم نے دنیا پہ احسان کیا اپنے رؤوف اور رحیم نبی کو بھیج کر. یہ احسان کا لفظ اللہ نے اور کسی نبی کی نبوت کے ساتھ استعمال نہیں فرمایا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر نبی کو ایک قوم کے لیے بھیجا, ہمارے نبی کو سارے عالم کے لیے بھیجا. اللہ تعالیٰ نے ہر نبی کو ایک زمانے کے لیے بھیجا, ہمارے نبی کو اللہ نے سارے زمانوں کے لیے بھیجا. اللہ تعالیٰ نے ہر نبی کا وقتی زمانہ بنایا,
ہمارے نبی کا قیامت تک کا زمانہ بنایا، ہمارے نبی کو اللہ نے جنات کے لیے بھی مبعوث فرمایا، انسانوں کے لیے بھی بھیجا، اور کائنات میں چھپے ہوئے جتنے جہان ہیں ان کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی کو بھیجا، ساری دنیا پر احسان ہوا اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو بھیجا، اللہ نے کوئی حبیب نہیں بنایا، ہمارے نبی کو حبیب بنایا، اللہ تعالیٰ نے کسی نبی کی قرآن میں قسم نہیں کھائی، اللہ نے ہماری نبی کی قسم کھائی اور قال عمرک اے میرے نبی مجھے تیری جان کی قسم، انہم لفی سکرتہم یعمہون، اللہ نے کسی کے نبی کے شہر کی قسم نہیں کھائی، اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی کے شہر کی قسم کھائی اور کہا ھذا البلد الامین، اس امانت والے شہر کی قسم، لا اقسم بھذا البلد وانت حل بھذا البلد، قسم ہے مجھے اس شہر کی جس میں آپ آنے والے ہیں، جس میں آپ جلوہ نما ہونے والے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی کے سارے وجود کو قرآن میں ذکر کیا، کہیں آنکھوں کا ذکر ہے لا تمدن عینیک، کہیں ہاتھ کا ذکر ہے لا تجعل یدک مغلولہ، کہیں سینے کا ذکر ہے الم نشرح لک صدرک، کہیں دل کا ذکر ہے نظر به الروح الامین علی قلبک، کہیں زبان کا ذکر ہے لا تحرک به لسانک، کہیں چہرے کا ذکر ہے فول وجہک، کہیں آپ کی زلفوں کا ذکر ہے واللیل اذا سجا، کہیں آپ کی کمر کا ذکر ہے الذی انقض ظہرک، اس طرح سارے وجود کو قرآن میں الگ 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 پھیلا کر پھر اللہ نے سارے وجود کو اکٹھا کر کے کچھ لوگ کو جمع کر کے پھر کہل عمرک اے میرے نبی مجھے تیرے اس خوبصورت وجود کی قسم، مجھے تیری جان کی قسم، مجھے تیری حیات کی قسم، یہ اعزاز اللہ تعالیٰ نے کسی اور نبی کو عطا نہیں فرمایا۔ پیچھے سے چلو، آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کہا وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِن قَبْلُ فَنَسِيَا، ہم نے آدم علیہ السلام سے وعدہ لیا وہ بھول گئے، بھول گئے۔ اپنے ہمارے نبی کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا سَنُقْرِئُكَ فَلَا تَنْسَىٰ، جو میں اپنے نبی کو بتاؤں گا یہ کبھی نہیں بھولے گا۔ ان کو کہا بھول گئے، ہمارے نبی کے بارے میں کہا یہ نہیں بھولے گا۔ داؤد علیہ السلام سے فرمایا لا تتبع الہوا، اے داؤد خواہش کی غلامی نہ کرنا۔ ہمارے نبی کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ما ینطق عن الہوا، یہ خواہش کی غلامی میں بولتا بھی نہیں ہے، کہ جائے کسی خواہش کے پیچھے چلنا یہ غلامی، یہ خواہش کا بول بھی نہیں بولتا، بول بھی نہیں بولتا۔ ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے فرما رہے ہیں یا اللہ وجنبنی وبنی، یا اللہ لا وجعلنی من ورثة جنة النعیم، یا اللہ مجھے جنت عطا فرما۔ اللہ ہمارے نبی کو فرما رہا ہے انا اعطیناک الکوثر، ہم نے آپ کو جنت عطا کر دی، کر دی، مل گئی آپ کو، مل گئی۔ موسیٰ علیہ السلام بولے رب اشرح لی صدری، یا اللہ میرا سینہ کھول۔ ہمارے نبی کو اللہ نے فرمایا الم نشرح لک صدرک، اے میرے حبیب میں نے تیرا سینہ کھول دیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی یسر لی امری، مولا میرا کام آسان کر۔ ہمارے نبی کو اللہ نے بن مانگے فرمایا ووضعنا عنک وزرک، میں نے تیرے بوجھ ہٹا کر تیرے کام کو میں نے آسان کر دیا، آسان کر دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہمیں سنائی ہے کہ لا تخزنی یوم یبعثون، یا اللہ مجھے قیامت کے دن ذلیل نہ کرنا۔ اللہ اپنے حبیب کو مانگنے سے پہلے کہہ رہا ہے یوم لا یخزی اللہ النبی، جس دن اللہ اپنے نبی کو کبھی بھی رسوا نہیں ہونے دے گا، کبھی بھی رسوا نہیں ہونے دے گا۔ ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے وَكَذَلِكَ نُورِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ، ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو کائنات کا مشاہدہ کروایا، کائنات دکھائی، کائنات دکھائی، لیکن اپنے حبیب کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ أَوْ أَدْنَى، ابراہیم علیہ السلام کو جہان دکھایا اور اپنے حبیب کو اپنا آپ دکھایا، کتنا فرق ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کائنات کا مشاہدہ، ہمارے نبی کے بارے میں اپنی ذات کا مشاہدہ۔ ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں وَجْنُبْنِي وَبَنِيَ أَن نَعْبُدَ الْأَصْنَامَ،
یا اللہ مجھے اور میری اولاد کو بت پرستی سے بچا لے. اور اللہ اپنے نبی کی اولاد کو کہہ رہا ہے انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اے اہل بیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے آپ کو گناہوں سے پاک کر دیا. آپ نے ارشاد فرمایا میری بیٹی فاطمہ جنت کی عورتوں کی سردار ہے, میرے بیٹے حسن حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں, علی کا گھر جنت میں میرے گھر کے سامنے ہوگا. ایک دفعہ آپ نے ارشاد فرمایا آپ حضرت فاطمہ کے گھر میں تھے, امام حسن کو پیاس لگی تو سب انہوں نے اماں کو اٹھایا پانی دو. اماں اٹھی پانی دینے کو, ہمارے نبی نے ان کو نہیں اٹھنے دیا, گلاس اٹھایا, گھڑا سامنے تھا پانی رکھا تھا, آپ نے پانی نہیں لیا بلکہ باہر نکل گئے. حضرت علی کی ایک بکری کھڑی تھی جس کے تھنوں میں دودھ خشک ہو چکا تھا, آپ نے اس کے ہاتھوں اپنے ہاتھوں سے اس کے تھنوں پر جو اپنے ہاتھوں کو پھیرا تو آپ کے ہاتھوں کی برکت سے اس کے تھن دودھ سے بھر گئے. آپ نے تازہ دودھ نکالا, گلاس بھر کے اندر لائے. اتنے میں امام حسین بھی اٹھ گئے تھے, وہ اپنے بڑے بھائی سے زیادہ پھرتیلے تھے, وہ بھاگ کے آگے آگے پینے کے لیے. آپ نے فرمایا تو پیچھے ہٹ جا. فاطمہ بولی یا رسول اللہ آپ کو حسن سے زیادہ پیار ہے. آپ نے فرمایا نہیں, جس نے پہلے مانگا اس کو پہلے دوں گا, جس نے بعد میں مانگا اس کو بعد میں دوں گا. پھر آپ نے حسن کو پلایا, حسین کو پلایا. اور بات یہ تھی ہمارے نبی کو امام حسن سے زیادہ پیار تھا اور امام حسین سے اس کے مقابلے میں کم تھا. امام حسن کا چہرہ سر سے لے کر کمر تک ہمارے نبی کے مشابہ تھا, کمر سے پاؤں تک حضرت علی کے مشابہ تھا, اور امام حسین سر سے لے کر کمر تک حضرت علی کے مشابہ تھے, اور کمر سے لے کر پاؤں تک وہ ہمارے نبی کے مشابہ تھے. آپ کا آپ کی زیادہ آپ اور ایک حدیث میں ارشاد فرمایا کہ حسن میرا بیٹا ہے, حسین علی کا بیٹا ہے. جب یہ بچے پیدا ہوئے پہلے بیٹے حسن, آپ نے پوچھا فاطمہ سے کیا نام رکھا, کہنے لگی حرب, کہ نہیں اس کا نام حسن ہے. پھر دس مہینے کے بعد حضرت حسین پیدا ہوئے, آپ نے پوچھا کیا نام رکھا, حضرت فاطمہ بولی حرب, کہ نہیں اس کا نام حسین ہے. پھر آپ نے فرمایا اللہ نے یہ دو نام میرے بچوں کے لیے چھپا کر رکھے تھے, جب سے دنیا بنی ہے یہ نام کسی کا نہیں رکھا گیا, سب سے پہلے میرے بچوں کا اللہ نے یہ نام رکھوایا ہے. حسن سے پہلے کسی کا نام حسن نہیں رکھا گیا تھا, حسین سے پہلے کسی کا نام حسین نہیں رکھا گیا تھا. یہ اللہ تعالیٰ نے اعزاز بخشا آپ کی اولاد کو, اور اللہ تعالیٰ اور کچھ دودھ اور دودھ پلا کر اس کے بعد آپ نے فرمایا فاطمہ تو اور میں اور یہ میرے دونوں بچے اور یہ جو سویا ہوا ہے, حضرت علی سوئے ہوئے تھے اور اس سارے قصے میں ان کی آنکھ نہیں کھلی, تو آپ نے فرمایا تو میں یہ دونوں بچے اور یہ جو سویا ہوا ہے ہم پانچوں قیامت کے دن اکٹھے ہوں گے. پھر آپ کی بیگمات ہیں, ازواج مطہرات ہیں, جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ازواج کا خطاب دیا, امہات المومنین کا خطاب دیا. آپ کی وفات کے بعد بھی ان سے نکاح کرنا حرام قرار دے دیا, اور آپ کی زندگی میں بھی آپ کی بیویاں, آپ کی موت کے بعد بھی آپ کی بیویاں, ہم میں سے کوئی مر جائے تو اس کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے, اس کی عورت دوسری شادی کر سکتی ہے, اور اس کے وہ مر جائے تو تیسری کر سکتی ہے, وہ مر جائے چوتھی کر سکتی ہے. ہمارے نبی کے انتقال کے بعد بھی اللہ نے ہمارے نبی کی بیگمات کا نکاح نہیں توڑا, بلکہ وہ دنیا میں بھی ان کی بیویاں اور انتقال کے بعد بھی بیویاں اور جنت میں بھی آپ کی بیویاں, آپ کی بیویوں سے نکاح حرام قرار دے دیا کہ یہ دنیا میں بھی ہمارے نبی کے ساتھ منسلک ہیں, اور دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد بھی یہ نبی ہی کی بیگمات ہیں, آپ کی بیویوں کا نکاح نہیں ٹوٹا. اور عورتوں کو قرآن نے مرأۃً کہا, ہمارے نبی کی بیویوں کو زوج کہا. ازواج و امہاتہم وإذ أسر النبی إلی بعض أزواجہ حدیثا. جب اللہ تعالیٰ زوج کا لفظ استعمال کرتا ہے تو وہ یہ بتانا چاہتا ہے کہ یہ جو میرے نبی کی بیویاں ہیں یہ صرف اس کی بیویاں نہیں ہیں بلکہ اس کی خوشی اور غم کا سب کی ساتھی ہیں, اس کے کام میں شریک ہیں, اس کی محنت اور درد میں شریک ہیں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت کی بیویاں بھی بنا دیا, حضرت حفظہ حضرت عمر کی بیٹی جن کے ساتھ آپ نے شادی فرمائی,
تو کسی بات پر آپ نے ان کو طلاق دینے کا ارادہ کیا تو اللہ تعالیٰ نے جبریل کو بھیج کر فرمایا کہ میرے نبی آپ ان کو طلاق نہیں دے سکتے، یہ جنت میں بھی آپ کی بیوی ہم نے طے کر دیا ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی، اللہ میرے گھر کو بت پرستی سے بچا اور ہمارے نبی کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اولاد کو یہ رنگ بخشا، بیویوں کو یہ رنگ بخشا، اور تین لڑکیوں کو اپنے ہاتھوں سے روانہ کر دی، زینب کو روانہ کیا، رقیہ کو روانہ کیا، ام کلثوم کو روانہ کیا، فاطمہ نے بعد میں آنا تھا تو ان کو کان میں کہا ذرا ادھر کان میرے قریب کرو، انہوں نے قریب کیا، کچھ بات کی وہ رونے لگی، پھر کہا قریب کرو، کچھ بات کی وہ ہنسنے لگی۔ جب آپ کا انتقال ہو گیا حضرت عائشہ نے پوچھا یہ رونا اور ہنسنا کیا تھا، کہ میرے نبی نے مجھے بتایا میں جا رہا ہوں تو میں رونے لگی، تو پھر آپ نے فرمایا روگو نہیں، تم سب سے پہلے مجھے آ کر ملو گی تو میں ہنسنے لگی۔ تمہارے نبی کے انتقال کے 6 مہینے بعد حضرت فاطمہ بھی اللہ کے پاس چلی گئی، اور جانے کا قصہ بھی عجیب ہے، اب بیمار تھی، حضرت علی کسی کام کو باہر نکلے تو خادمہ سے کہا پانی رکھو میرے غسل کا، انہوں نے پانی رکھا کہ مجھے غسل کرو، انہوں نے غسل کروایا، پھر کپڑے بدلے کہا میری چار پائی کمرے کے درمیان میں کر دو، انہوں نے درمیان میں کر دی، پھر اس پر لیٹ گئی، قبلی کی طرف منہ کر کے فرمایا میں مر رہی ہوں، علی کو بتا دینا میرا غسل ہو گیا ہے، اب مجھے کوئی غسل نہ دے، اور یہ کہہ کر انتقال ہو گیا، انتقال کر دی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ہمارے نبی کو اور ان کی اولاد کو یہ اعزاز بخشا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر نبی کو اس کے نام سے پکارا، یا داؤد انا جعلنا کا خلیفہ، یا آدم اسکن انت و زوجک الجنہ، یا نوح اہبط بسلام منا، اور وناديناه ان یا ابراہیم ما تلک بیمینک یا موسیٰ، یا داؤد انا جعلنا کا خلیفہ، اور یا زکریہ انا نبشرک بغلام، یا یحییٰ خذ الکتاب بقوہ، یا عیسی ابن مریم انت قلت للناس۔ ہر نبی سے بات کرتے ہوئے اللہ نے ان کا نام لیا۔ ہمارے نبی سے اللہ نے جب قرآن میں بات کی تو کسی ایک جگہ بھی یا محمد نہیں کہا، بلکہ آپ کے اکرام میں آپ کے لقب سے آپ کو پکارا۔ ہم بھی جب کسی کو عزت سے پکارتے ہیں تو ہم کہتے ہیں حضرت صاحب، مولانا صاحب، حاجی صاحب، چودھری صاحب، شیخ صاحب، سیٹ صاحب، رانا صاحب، ڈاکٹر صاحب، وکیل صاحب، ہم بھی ان کا نام نہیں لیتے، ہم بھی ان کو ان کے لقب سے پکارتے ہیں۔ تو اللہ پاک نے یہی انداز اپنے حبیب کے لیے استعمال کیا اور نبیوں کو کہا اے آدم، اے نوح، اے عیسیٰ، اے موسیٰ، اے داؤد، اے زکریہ، اے یحییٰ، لیکن جب اللہ نے ہمارے نبی سے بات کرنے کا ہی تو ایک جگہ بھی یا محمد نہیں کہا، بلکہ فرمایا یا ایہا النبی، یا ایہا الرسول، یا ایہا المزمل، یا ایہا المدثر، ہر جگہ عزت کا نام دیا، اور ہمیں بھی روکا لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا، میرے نبی کا نام نہ لیا کرو، یا محمد کہنا بے ادبی ہے، سمجھ رہے ہو، یا محمد کہنا بے ادبی ہے، اگر تم نے میرے نبی سے بات کرنی ہے تو یا رسول اللہ کہو، یا نبی اللہ کہو، یا حبیب اللہ کہو، یا محمد مت کہو، کہ اللہ تعالیٰ نے کہا میں رب ہو کر، اس کا خالق ہو کر، یہ میرا بندہ ہے، میں اس کا معبود ہوں، یہ میرا غلام ہے، میں اس کا آقا ہوں، یہ میرا حبیب ہے، میں اس کا اللہ ہوں، اس کے باوجود میں اس کو کہتا ہوں یا ایہا النبی، یا ایہا الرسول، یا ایہا المزمل، یا ایہا المدثر، تم نام مت پکارو، یا محمد مت کہو، یہ بے ادبی ہے۔ دیکھو کتنی نادانی کا زمانہ ہے، ہماری مسلم میں بھی لکھا ہوتا ہے یا محمد، اللہ تعالیٰ نے بھی کہا کہ یہ مت کہا کرو، جب میرے نبی سے بات کرنی ہو تو کہا کرو یا رسول اللہ، آپ سے گزارش، یا نبی اللہ، یا حبیب اللہ، یا محمد تو اللہ نہیں کہتا، جبریل کو روکا، کائنات کے انسانوں کو روکا۔ تو بھائیو ہماری جہالت کا دور ہے، نادانیوں کا دور ہے، ہم ایسے آرام سے لے لیتے ہیں، مسجدوں پہ لکھ دیتے ہیں یا محمد، یہ گیت بے ادبی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ادب سکھایا، لا تقدموا بین یدی اللہ رسولہ، میرے نبی کی بات کے آگے مت چلو، میرے نبی کی بات کے آگے مت چلو، میرے نبی کی بات کو مت کاٹو، میرے نبی کے بول کے خلاف مت بولو، اس کی تعلیم کے خلاف مت چلو، اس کے حکم کو مت ٹھکراؤ، اس کی ترتیب کو مت ٹھکراؤ۔
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. اے میرے نبی مجھے تیرے رب کی قسم. یہ آیت بڑی خوبصورت ہے, بڑی عجیب ہے اور ہمیشہ پریشان کرتی ہے کہ اس کا میں ترجمہ کیسے کروں. کہ اللہ تعالیٰ یوں کہہ رہا ہے, خود رب ہے, خود اللہ ہے, خود اللہ کائنات کا رب, اور کیا کہہ رہا ہے, اے میرے نبی مجھے تیرے رب کی قسم, اے میرے نبی مجھے تیرے رب کی قسم. اور خود ہی ہے, ہے تو خود ہی, لیکن یہ عجیب سا مجھے لگتا ہے, میں اس کو کیسے بیان کروں, اس کی تفسیر کیسے کروں, کہ اللہ جیسے جیسے اللہ اللہ اپنی ذات سے باہر ہو کر پھر اپنی ذات کو اپنے حبیب کی طرف منسوب کر کے پھر کہہ رہا ہے, اے میرے نبی مجھے تیرے رب کی قسم. ہے خود ہی ہے مجھے تیرے رب کی قسم. یہ قسم, یہ قسم کس بات پر کھائی ہے؟ لا یؤمنون حتى يحكموا فيما شجر بينهم. مجھے تو لمبے والوں کا ایمان قبول کوئی نہیں ہے, مجھے پاکستان والوں کا ایمان قبول کوئی نہیں ہے, مجھے ہند و سندھ کا, ایران و قرآن کا, ترکمان و ترکستان کا, عرب و عجم کا, مجھے اسلام قبول نہیں ہے. ایک ہی شکل ہے, فلا وربک مجھے تیرے رب کی قسم, جب تک تیری غلامی میں نہیں آ جاتے مجھے ان کا ایمان قبول نہیں ہے. مجھے تیرے رب کی قسم, جب تک یہ تیرے غلام نہیں بن جاتے, تیرے فیصلوں سے راضی نہیں ہو جاتے, تیری سنت پہ راضی نہیں ہو جاتے, تیری ترتیب پر راضی نہیں ہو جاتے, مجھے ان کا ایمان قبول نہیں ہے. تلبے والوں کو بتا دو, اگر یہ چاہتے ہیں کہ میں ان کا رب بن جاؤں اور میں ان کا مالک بن جاؤں, میں ان کی دعائیں سنوں, میں ان کے کام بناؤں, میں انہیں اپنا بنا لوں اور میں ان کا ایمان قبول کر لوں اور میں اپنے رجسٹر میں ان کا نام اپنے بندوں میں لکھ لوں, تو ان کو بتا دو کہ یہ غلامی رسول میں آئیں. غلام رسول نام رکھنے سے کام نہیں بنے گا, غلام محمد نام رکھنے سے, غلام نبی نام رکھنے سے کام نہیں بنے گا. کام بنے گا حقیقی غلامی سے, جو 100% اپنے آپ کو محبوب خدا کا غلام بنائے گا وہ اللہ تعالیٰ کا محبوب بن جائے گا, اللہ اس کا مالک بن جائے گا, اس کا رازق بن جائے گا, حفیظ و وکیل و کفیل بن جائے گا. میرے بھائیو, یہ میں صرف آپ کو قرآن سے بتا رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو کس طرح عزت عطا فرمائی, کیسے بلندیاں عطا فرمائی. اور نبیوں کے اللہ نے سلام بھیجا, سلام علی ابراہیم, ابراہیم پہ سلام ہو, سلام علی نوح فی العالمین, نوح پہ سلام ہو, سلام علی موسیٰ و ہارون, موسیٰ اور ہارون پہ سلام ہو, سلام علی الیاسین, الیاس علیہ السلام پہ سلام ہو, سلام علی المرسلین, سارے نبیوں پر سلام ہو. لیکن جب اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی پہ سلام بھیجنے کا ارادہ کیا تو یہ نہیں کہا سلام علی محمد, سلام علی احمد, سلام علی خاتم الانبیاء. اللہ تعالیٰ نے بڑی لمبی عبارت کو استعمال کیا, لفظ انا سے شروع کیا, انا انا, پھر اپنا ذاتی نام لائے اللہ, ان اللہ ان اللہ, پھر اپنے نام کے ساتھ اپنے فرشتوں کو جوڑا, وملائکتہ, ان اللہ, سن لو تو لمبے والو, بے شک اللہ, اور پھر کیا کہا, وملائکتہ, اور اللہ کے فرشتے, اپنا نام دو دفعہ لائے. دو دفعہ لانا میرے نبی کے اعزاز کے لیے تھا کہ جیسے کوئی یوں کہے کہ میں اور میرا سب کچھ آپ کا, میں اور میرا سب کچھ آپ کا, تو یہ جو میرے کا اضافہ ہے یہ اگلے کی عزت اور احترام کے لیے ہے. اور اللہ تعالیٰ کو اس کی ضرورت نہیں تھی, لیکن اللہ نے مقام بتایا ہمارے نبی کا کہ سنو ان اللہ, سنو ان اللہ, بے شک اللہ, والملائکہ اگر کہتا اللہ تو بھی کافی تھا کہ بے شک اللہ اور فرشتے, لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا ان اللہ, بے شک اللہ, وملائکہ, یہ ہو کا اضافہ کیا, اللہ اور اللہ کے فرشتے, اللہ اور اللہ کے فرشتے. اللہ اپنا نام دو دفعہ لائے, کیا کرتے ہیں, یصلون علی النبی, وہ اللہ کے نبی پر مسلسل درود پڑھتے ہیں. مسلسل یصلون کا مطلب ایک دفعہ پڑھنا نہیں, بلکہ مسلسل درود پڑھتے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, اے ایمان والو
تم بھی اللہ کے نبی پر درود پڑھو، تم بھی اللہ کے نبی کی رکھے احسانات یاد کر کے اس پر درود پڑھو۔ یہ اللہ تعالیٰ کا اعزاز ہے قرآن پاک میں اپنے نبی کے لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو اس عزت کے ساتھ پکارا، شرافت کے ساتھ پکارا، نبیوں پہ عزت بخشی، نبیوں پہ شرافت بخشی، نبیوں کا سردار بنایا۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا یا اللہ مجھے جنت عطا فرما، وجعلنی من ورثۃ جنت النعیم، یا اللہ مجھے جنت عطا فرما۔ ہمارے نبی کو اللہ تعالیٰ نے بن مانگے فرمایا انا اعطینا الکوثر، اے میرے نبی میں نے تجھے جنت دے دی، کیا جنت کی چابی دے دی، تیرے بغیر کوئی جنت میں جا نہیں سکتا، جب تک میرا نبی جنت میں نہیں جائے گا کوئی نبی جنت میں نہیں جا سکتا، جب تک میرے نبی کی امت جنت میں نہیں جاتی کسی نبی کی امت جنت میں نہیں جا سکتی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ عزت اور اعزاز ہمارے نبی کو بخشا۔ سارے نبیوں پر جو کتابیں آئیں، تین کتابیں، تورات مٹ گئی، زبور مٹ گئی، انجیل مٹ گئی، چھوٹی چھوٹی کتابیں آئیں وہ مٹ گئیں، جو قرآن ہمارے نبی پہ اترا اللہ نے نہ زیر مٹائی، نہ زبر مٹائی، نہ الف مٹائی، نہ بے مٹائی، نہ آگے کا پیچھے کیا، نہ پیچھے کا آگے کیا، نہ اس میں کوئی تبدیلی کی، نہ اس میں کوئی کمی ہونے دی، نہ زیادتی ہونے دی۔ دنیا میں کوئی کتاب ایسی نہیں جو 100% سینے میں اتر کر یاد ہو جائے، یہ ایک واحد قرآن ہے جو سینے میں اترتا ہے۔ اور ایک عجیب بات ہے، جو بات سمجھ میں نہ آ رہی ہو بچے یاد نہیں کرتے، جو بات سمجھ میں نہ آ رہی ہو بڑے یاد نہیں کرتے، جو بات سمجھ میں نہ آ رہی ہو نہ چھوٹے اس کو پڑھتے ہیں نہ بڑے اس کو پڑھتے ہیں، نہ چھوٹوں کی دلچسپی نہ بڑوں کی دلچسپی۔ یہ میرے نبی کا قرآن ہے کہ ہماری مسجد میں 100 بچے پڑھ رہے اور ایک بچہ نہیں جانتا کہ یہ میں کیا پڑھ رہا ہوں، یا لمون کیا ہے، تعلمون کیا ہے، ذالک کیا ہے، حاضہ کیا ہے، اور یہ تفکرون کیا ہے، یخلقون کیا ہے، ینظرون کیا ہے۔ جو ہمارے قاری قاری پڑھانے والے ہیں وہ بھی علماء نہیں ہیں اکثر، تو ان کو بھی نہیں پتا کہ یہ کیا میں یاد کروا رہا ہوں، نہ یاد کرنے والے کو پتا کہ یہ کیا مطلب ہے، نہ یاد کرانے والے کو پتا کہ یہ میں کیا یاد کروا رہا ہوں۔ اس کے باوجود دھرتی میں کروڑوں بچے ہیں جو قرآن یاد کر رہے پاگلوں کی طرح، دیوانوں کی طرح، مار بھی کھا رہے، گھر بھی چھوڑ رہے، دھکے بھی کھا رہے، اور یاد کیے جا رہے، یاد کیے جا رہے، اور یاد ہوتا جا رہا، یاد ہوتا جا رہا۔ یہ میرے نبی کا کلام ہے میرے بھائیوں، کہ بغیر سمجھے الف لام سے لے کر والناس تک زبانی یاد ہو جاتا ہے، بغیر سمجھے یاد ہو جاتا ہے، ایک لفظ کا نہیں پتا یہ کیا پڑھ رہا ہوں اور زبانی یاد۔ مصلی پہ کھڑا سنا رہا اور خلوتوں میں پڑھ کے اللہ تعالیٰ کو سنا رہا، کہیں اٹک جائے تو پیچھے لقمہ دینے والے لقمہ دے رہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایرانیوں کو یاد کروایا، سورانیوں کو یاد کروایا، سندھیوں، ہندیوں، بلوچیوں، بروہیوں کو یاد کروایا، افریقیوں کو یاد کروایا۔ یہ کتنا پڑھا لکھا مجمع بیٹھا ہے، آپ خود سوچو، جو جس کتاب کی سمجھ میں نہ آ رہی ہو، جو سوال سمجھ میں نہ آ رہا ہو اس کو رٹا لگانا مشکل، اسے یاد کرنا مشکل۔ یہ میرے نبی کا اعزاز ہے کہ اللہ نے اس کو اتنا خوبصورت بنایا کہ بچوں کو سینوں میں اتار دیا۔ پھر اللہ تعالیٰ کے نبی نے فرمایا میرے اللہ نے مجھے پوری تورات کے بدلے میں سورت فاتحہ عطا فرما دی، انجیل کے بدلے میں سورت مائدہ عطا فرما دی، زبور کے بدلے میں آمین کی 7 سورتیں عطا فرما دی، اور باقی قرآن کے ذریعے سے مجھے تو فرشتہ آیا، سلام کیا اور سورت فاتحہ کا تحفہ پیش کیا اور سورہ بقرہ کے اخیر کا تحفہ پیش کیا، کہ اور کیا رسول اللہ یہ اللہ کے خزانوں میں سے خاص سلام ہے جو آپ کے لیے اتارا گیا ہے۔ بھلے سورت فاتحہ کتنی لمبی توڑی ہے، ہے اگر میں سورت فاتحہ کی تفسیر کروں، سن رہے ہو غور سے سننا، حضرت علی کا فرمان ہے اگر میں سورت فاتحہ کی تفسیر کروں جو میرے سینے میں ہے تو 70 اونٹوں پہ جاری جائے گی، سمجھ لو حضرت علی کا فرمان، اگر میں سورت فاتحہ کی تفسیر کروں تو 70 اونٹوں پہ جاری جائے گی۔ اور ایک عالم گزرے ہیں جبر القیل، ان کی کتاب ہے مزار للسالکین، اس میں انہوں نے سورت فاتحہ میں لکھا ہے وہ 663 صفحے کی کتاب ہے، اس میں 565 صفحے صرف ایاک نعبد و ایاک نستعین کی تفسیر وہ سفر کرایا ہے، ایک لفظ، ایک جملہ، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اس ایک جملے پر اس شخص نے 565 صفحے لکھے ہیں، 565 صفحے، ہمیں اس کے علاوہ کچھ آتا نہیں، ایاک نعبد سے سوال کریں گے، اس کے آگے پیچھے ہمیں کچھ پتا نہیں ہے۔ دیکھو اس شخص نے 565 صفحے ایک آیت پر لکھے، تو اگر حضرت علی فرمائیں کہ میں
سورت الفاتحہ کو بیان کروں تو 70 اونٹ بھر دوں تو یہ کوئی بڑی چیز نہیں ہے, یہ ناممکن نہیں ہے. 70 سے بھی زیادہ ان کے سینے میں علم بھرا ہوا ہوگا, 70 اونٹوں سے بھی زیادہ وہ لڑوا سکتے ہیں اپنے علم کو. میرے بھائیو, ایسا نہ کوئی آگے کر سکا نہ کوئی پیچھے کر سکا, یاد کرنے والوں کے درجے بڑھا دیے. جس سینے میں قرآن اتر جائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن فرمائے گا قرآن پڑھتا جا اور جنت کے درجوں پر چڑھتا جا. جہاں قرآن ختم ہوگا وہیں جنت ختم ہوگی, جہاں قرآن ختم ہوگا وہیں تیرا جنت کا آخری مقام ہوگا. اللہ تعالیٰ نے ہمارے امی کو قرآن ایسا دیا, کتاب ایسی تھی جس کا بدل کوئی نہیں. اس کتاب کی زبان کو عربی رکھا, اللہ نے اپنے لیے عربی زبان کا انتخاب کیا, جنت کے لیے عربی کا انتخاب کیا. ہمارے نبی کو عرب میں بھیج کر ان کے لیے عربی کا انتخاب کیا, قرآن اتارا ان پر عرب, اس کے لیے عربی زبان کا انتخاب کیا. شہید اللہ انہ لا الہ الا ہو اس آیت کو اتارنے کے لیے 12,000 فرشتے اترے, 12,000 فرشتے اس ایک آیت کو لے کر آئے جبریل کے ساتھ. سورہ انعام اتری تو 17,000 فرشتے اس سورت کو لے کر جبریل علیہ السلام کے ساتھ نیچے اترے. ایسا عالی شان اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی کو کلام بخشا, کلام عطا فرمایا. معراج سے اللہ تعالیٰ کے دربار میں ہم کلام ہوئے, اللہ سے پوچھا جا رہا ابراہیم سلیم بنائے آپ نے, موسیٰ سلیم بنائے, تابوت کو لوہا نرم کر کے دیا, سلیمان کو ہوا تابے کر کے دی, عیسیٰ علیہ السلام کو مردے زندہ کر کے دیے. یہ اللہ میرے لیے کیا ہے؟ ابراہیم خلیل اللہ بنے, موسیٰ کلیم اللہ بنے, داؤد خلیفہ بنے, لوہا نرم ہوا, سلیمان کو ہوا تابے ملی, عیسیٰ علیہ السلام کے لیے مردے زندہ ہوئے. یہ اللہ میرے لیے کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے میرے حبیب تیرے لیے سب سے اعلیٰ چیز, سب سے بہتر چیز وہ یہ ہے کہ کیا مطلب تیرا اور میرا نام اکٹھا رہے گا, جدا نہیں ہو سکتا. لا الہ الا اللہ یہ نہیں جدا ہو سکتا, یہ نہیں جدا ہو سکتا. اور قرآن نے ان دونوں کو کیسے اکٹھا کیا؟ آمنوا باللہ ورسولہ, ایمان لاؤ اللہ رسول پر, تؤمنون باللہ ورسولہ, من یعص اللہ ورسولہ, من یشاقق اللہ ورسولہ, من یحادد اللہ ورسولہ, براءة من اللہ ورسولہ, اذان من اللہ ورسولہ, فأذنوا بحرب من اللہ ورسولہ, استجیبوا للہ وللرسول, استجیبوا للہ وللرسول, واللہ ورسولہ احق ان یرضوہ. میں نے تھوڑا سا آپ کو نمونہ بتایا کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں کس طرح اپنا اور اپنے نبی کا نام ساتھ من یحادد اللہ ورسولہ, من یشاقق اللہ ورسولہ, واللہ ورسولہ احق ان یرضوہ. یہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی کو عزت بخشی, عزت بخشا. لا الہ الا اللہ, آدم نبی اللہ کا نام لگا پٹی اتر گئی, سید ادریس کا نام, شیخ کا نام لگا پٹی اتر گئی, سید ادریس علیہ السلام کا نام لگا پٹی اتر گئی, نوح علیہ السلام کا نام لگا پٹی اتر گئی, ابراہیم علیہ السلام کا نام لگا پٹی اتر گئی. جیسے افسر بدلتا ہے دفتر باقی رہتا ہے, اس کے نام کی تختی بدل جاتی ہے. ایک اچھا جو آتا ہے اس کے نام کی تختی لگی وہ چلا گیا, دوسرے کا نام لگ گیا. نبی علیہ اللہ کے نام کے ساتھ آدم علیہ السلام, شیخ علیہ السلام, نوح علیہ السلام, ابراہیم علیہ السلام, یعقوب علیہ السلام, اسماعیل علیہ السلام, اسحاق علیہ السلام, یوسف علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام, یوسف علیہ السلام, دانیال علیہ السلام, الیاس علیہ السلام, سلیمان علیہ السلام, داؤد علیہ السلام, اور ایوب علیہ السلام, اور یحییٰ علیہ السلام, زکریا علیہ السلام, اور یونس علیہ السلام, اور عیسیٰ علیہ السلام. یہ پھٹی نہ گئی, لوط علیہ السلام پھٹی اتر رہی اتر رہی اتر رہی اتر رہی اتر رہی, صحیح پھٹی آ کر لگی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اللہ تعالیٰ نے کہا یہ قیامت تک نہیں اتر سکتی, یہ اور میرا ساتھ ہے, اس کا میرا ساتھ ہے. اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا, ان کی آنکھوں میں نور آیا, ان کی نظر عرش پر پڑی تو وہ لکھا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, پر جو جنت میں داخل ہونے لگے تو دروازے پہ لکھا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, جب جنت کے اندر گئے تو درختوں کے پتے پہ دیکھا لکھا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, جب جنت کی حوروں کو دیکھا تو ان کے ماتھے پہ لکھا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہ وہ ہستی ہے, جب آدم کو روح ملی تو اس سے پہلے محمد رسول اللہ کا کی ہستی لگائی جا چکی تھی. بلکہ ہمارے نبی نے فرمایا, ابو ہریرہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ کو نبوت کب ملی تھی؟ تو ہمارے نبی نے فرمایا ابھی آدم علیہ السلام کا پتلا بھی نہیں بنا تھا کہ اللہ تعالیٰ مجھے نبی بنا چکا تھا.
تو میرے بھائیو یہ میں نے صرف آپ کو قرآن سے بتایا, قرآن سے میں ساری سیرت کو نہ کوئی دنیا کا انسان جان کر سکتا ہے نہ کسی کے پاس میں جان کرے. اللہ نے ہمارے نبی پہ کھایا, اللہ نے ہم سے احسان کیا کیا کہ ہم نے نبی بھیج دیا. اللہ کا رسول آیا تو ہمیں پتا چلا کہ ہم کون ہیں, اللہ کا رسول آیا تو ہمیں پتا چلا کہ ہمارا خالق کون ہے, اللہ کا رسول آیا تو ہمیں پتا چلا کہ ہمیں کس نے بنایا ہے اور کیوں بنایا ہے, اللہ کا رسول آیا تو ہمیں پتا چلا کہ موت کے بعد ایک زندگی ہے, اللہ کا رسول آیا تو ہمیں پتا چلا کہ جنت اور دوزخ ہے, اللہ کا رسول آیا تو اس نے زنا اور نکاح کا فرق کر کے بتایا, اللہ کا رسول آیا تو اس نے شراب اور دودھ کا فرق کر کے بتایا, اللہ کا رسول آیا تو اس نے سود اور حلال کا فرق کر کے بتایا, اللہ کا رسول آیا تو اس نے سور اور بکری کا فرق کر کے بتایا, اللہ تعالیٰ کا رسول آیا تو اس نے دوست اور دشمن میں فرق کر کے بتایا, اللہ تعالیٰ کا رسول آیا تو اس نے بخل اور سخاوت میں فرق کر کے بتایا, اللہ تعالیٰ کا رسول آیا تو اس نے حیا اور بے حیائی میں فرق کر کے بتایا, اللہ تعالیٰ کا رسول آیا تو اس نے تکبر اور تواضع میں فرق کر کے بتایا, اللہ تعالیٰ کا رسول آیا تو اس نے غصے اور معاف کرنے میں فرق کر کے بتایا, اللہ تعالیٰ کا رسول آیا تو اس نے ماں باپ کا مقام سمجھایا, اللہ تعالیٰ کا رسول آیا تو اس نے بیوی کا حق سمجھایا, خامد کا حق سمجھایا, اولاد کا حق سمجھایا, پڑوسی کا حق سمجھایا, اللہ تعالیٰ کا رسول آیا تو اس نے حلال تجارت کا طریقہ بتایا, اللہ تعالیٰ کا رسول آیا تو اس نے حلال زراعت کا طریقہ بتایا, اللہ تعالیٰ کا رسول آیا تو اس نے صحیح حکومت کا طریقہ بتایا, اللہ تعالیٰ کا رسول آیا تو اس نے معاشرت کا طریقہ بتایا, اللہ تعالیٰ کا رسول آیا تو اس نے سیاست کا طریقہ بتایا, اللہ تعالیٰ کا رسول آیا تو اس نے عدالت کا طریقہ بتایا, اللہ تعالیٰ کا حبیب آیا تو اس نے نماز کا طریقہ بتایا, اللہ کا حبیب آیا تو اس نے روزے کا طریقہ بتایا, اللہ کا حبیب آیا تو قرآن کا تحفہ لے کر آیا, اللہ کا حبیب آیا تو محبت ثقافتیں کے تحفے لے کر آیا, اللہ تعالیٰ کا حبیب آیا تو جنت کی چابی لے کر آیا, اللہ تعالیٰ کا حبیب آیا تو دوزخ کا تالا لے کر آیا, اللہ تعالیٰ کا حبیب آیا تو عزتوں کی سیڑھیاں لے کر آیا, اللہ تعالیٰ کا حبیب آیا تو ذلتوں کے دروازے بند کروانے آیا, اللہ تعالیٰ کا حبیب آیا تو حج کا طریقہ بتایا, اللہ تعالیٰ کا حبیب آیا تو احرام کا طریقہ بتایا, اللہ تعالیٰ کا حبیب آیا تو ثواب کا طریقہ بتایا, اللہ تعالیٰ کا حبیب آیا تو صفا مروہ کا طریقہ بتایا, منا اور مزدلفہ اور عرفات کا طریقہ بتایا, قربانی کا طریقہ بتایا, اللہ تعالیٰ کا حبیب آیا تو اس نے جہاد کا طریقہ بتایا, اللہ تعالیٰ کا حبیب آیا تو اس نے شجاعت کا طریقہ بتایا, اللہ تعالیٰ کا حبیب آیا تو اس نے نیتوں کی درستگی کا طریقہ بتایا, اللہ تعالیٰ کا حبیب آیا تو اس نے نظروں کو استعمال کرنے کا طریقہ بتایا, زبان کو استعمال کرنے کا طریقہ بتایا, ہاتھ اور پاؤں کو استعمال کرنے کا طریقہ بتایا, مسجدوں کے بنانے کا طریقہ بتایا, گھروں کے بنانے کا طریقہ بتایا, بازاروں کی تجارت کو سمجھایا, کھیتوں کی زراعت کو سمجھایا, مہمانوں کی حکومت کو سمجھایا, عدالتوں میں عدل کو سمجھایا, اور ایک معاشرے میں محبت اور الفت کو سمجھایا, پڑوسی کا حق سمجھایا, باپ کا روپ بن کے دکھایا, خاند کا روپ میں بن کے روپ بن کے دکھایا, بھائی بن کے دکھایا, سالار بن کے دکھایا, اور حاکم بن کے دکھایا, اور امیر بن کے دکھایا, میر کارواں بن کے دکھایا, رسول بن کے دکھایا, نبی بن کے دکھایا, مزمل بن کے دکھایا, مدثر بن کے دکھایا, طہٰ بن کے دکھایا, یاسین بن کے دکھایا, عاقب اور حاشر بن کے دکھایا, فاتح اور خادم بن کے دکھایا, اول اور اول اور آخر بن کے دکھایا, پہلا نبی بھی وہ آخری نبی بھی وہ, زندگی کا کون سا گوشہ ہے جس کو اس نے آگے نمایاں فرمایا, تو اللہ تعالیٰ نے ہم سے احسان کیا, اس نے ہمارے اندر رسول بھیجا, اس نے بتایا تو لمبے والوں تمہارا ایک رب ہے جس نے تمہیں بنایا, ہمیں نہیں پتا تھا ہمیں کس نے بنایا, میرے نبی نے بتایا, میرے نبی نے بتایا, وہ قرآن لے کر آیا, اس قرآن نے بتایا, نبی نے پڑھ کے سنایا, صحابہ نے دینوں میں محفوظ کر کے اپنے شاگردوں کو سنایا, چوبیس سال کے بعد ہم تک پہنچا, اس نبی کی زبان سے ہمیں نہیں پتا تھا اللہ کون ہے, ہمیں نہیں پتا تھا جنت ہے دوزخ ہے, ہمیں نہیں پتا تھا اسلام ہے کفر ہے, ہمیں نہیں پتا تھا زندگی ہے موت ہے, اللہ کا نبی آیا اس نے بتایا تمہارا ایک خالق ہے اس کا نام اللہ ہے, ان ربکم اللہ وہ رب اللہ ہے, الذی خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام وہ اللہ وہ اللہ ہے, اس نے چھ دن میں زمین آسمان بنایا وہ اللہ ہے, اس نے زمین کا فرق بھی
دکھایا جل آپ کا فرش نہ وہ اللہ وہ اللہ ہے جس نے آسمان کو بلند فرمایا وہ سما اور وہ اللہ وہ اللہ ہے جس نے رات کو ظلمت سے بنا کر بجالنا لیل لباسا اللہ وہ اللہ ہے جس نے دن کو روشن کیا بجالنا نہارا معاشا اللہ وہ اللہ ہے جو نیند کو لے کر آیا بجالنا نوم کم صبح کا اللہ وہ اللہ ہے جس نے تمہیں گندے پانی سے انسان بنایا انا خلق الانسان من نطفة امشاج نبتلیه فجعلنا سميعا بصيرا اللہ وہ اللہ ہے جو بیٹے دیتا ہے جو بیٹیاں دیتا ہے یا بولے نہیں ایسا اور انافا اللہ وہ اللہ ہے جو بیٹے دیتا ہے یا بولے نہیں چاہو دکھو اللہ وہ اللہ ہے جو بیٹے اور بیٹیاں دیتا ہے اور جو سب سے جمع ٹکران انافا اللہ وہ اللہ ہے جو صحت ہے کہ بھی پانچ کر دیتا ہے بے اولاد کر دیتا ہے اور یہ جعل من یشاء عقیما اللہ وہ اللہ ہے جو زمین آسمان کے دل میں پورا عقیدہ راج کرتا ہے وہ والذی فی السماء الہ وفی الارض الہ اللہ وہ اللہ ہے جس کا کوئی شریک نہیں اللہ لا شریک لک اللہ وہ اللہ ہے جس کا کوئی مثل نہیں الفرد لا مثل لک اللہ وہ اللہ ہے جس کے برابر کوئی نہیں العلی لا سمیع لک اللہ وہ اللہ ہے جس کا مددگار کوئی نہیں الغنی لا ظہیر لک اللہ وہ اللہ ہے جس کا وزیر کوئی نہیں لا وزیر لک اللہ وہ اللہ ہے جس کی بیوی کوئی نہیں متخذ صاحبہ اللہ وہ اللہ ہے جس کا بیٹا کوئی نہیں ولا ولد اللہ وہ اللہ ہے جس کی شکر کا اور کوئی اللہ نہیں ہل حال ملحوظ سمیع لیس معہ الہ یشفع اللہ وہ اللہ ہے جس کے مقابلے میں تو رب کوئی نہیں لیس معہ الہ یشفع ولا رب یرجع اللہ وہ اللہ ہے جس کا وزیر کوئی نہیں ولا حاجب یرشع ولا وزیر یوسع اللہ وہ اللہ ہے جس کا ساؤت کوئی نہیں یہ بڑے بڑے جو بد دیانت افسر ہوتے ہیں انہوں نے ساؤت رکھے ہوتے ہیں جو لوگوں سے رشوت وصول کر کر اس کے گھر میں اس کے بینک میں پہنچاتے ہیں تو اللہ وہ اللہ ہے جس کا ساؤت کوئی نہیں ولا حاجب جس کا وزیر کوئی نہیں اللہ وہ اللہ ہے جو سب سے زیادہ زندگی کے قابل احب من عبد اللہ وہ اللہ ہے جو سب سے زیادہ یاد کے قابل احب من ذکر اللہ وہ اللہ ہے جس کے سوا کوئی مدد نہیں کر سکتا مدد کے قابل اللہ مصیبتوں کا دور کرنے والا اللہ مشکلات کا ٹالنے والا اللہ میرے رب کی قسم جس رب نے مجھے بولنے کی طاقت دی آپ کو سننے کی طاقت دی جس رب نے رات کو کالا کیا دن کو اجالا کیا جس رب نے آسمان کو بلند کیا کو بچھایا اس رب کی قسم جس نے پانیوں کو بہایا پہاڑوں کو گاڑا اس رب کی قسم جس نے پرندوں کو اڑایا اور سب کو ریجن والا بنایا کائنات میں بحر و گھر میں زمین و آسمان میں کوئی نہیں مشکلوں کا کاٹنے والا سوائے اللہ کے کوئی نہیں مصیبتوں کا دور کرنے والا سوائے اللہ کے کوئی نہیں حالات کا بنانے والا سوائے اللہ کے کوئی نہیں مدد کرنے والا سوائے اللہ کے کوئی نہیں پکار پہ لبیک کہنے والا سوائے اللہ کے جب اللہ موجود ہے لا تدعوا مع الله احدا اللہ تعالیٰ کہتا ہے مجھے چھوڑ کے کسی اور کو نہ پکارنا مجھے چھوڑ کے کسی اور کو نہ پکارنا علیہ اللہ بقاسن عبدا میں اکیلا تمہیں کافی کفا باللہ وکیلا میں اکیلا وکیل ہوں کفا باللہ شہیدا میں اکیلا تمہارا ہر وقت حاضر بادشاہ ہوں کفا باللہ رقیبا میں ہر وقت تمہارا نگہبان ہوں کفا باللہ حفیظا میں تمہارا حفاظت کرنے والا کفا باللہ حسیبا میں ہر وقت تمہارا ساتھ دینے والا کفا باللہ علیما تیری ضرورتوں کو جاننے والا کفا باللہ ولیا تیرا اکیلا دوست کافی کفا باللہ وکیلا کفا باللہ حفیظا کفا باللہ شہیدا کفا باللہ رقیبا کفا باللہ حسیبا کفا باللہ ولیا کفا باللہ نصیرا کفا رب سے کہا یہ نصیرا علیہ اللہ بقاسم عبدا اے میرے نبی سننے والوں کو کہہ دو کہ کیا میں اکیلا تمہیں کافی نہیں ہوں جب میں ہوں تو میرے سوا کسی اور کو کیوں بلاتے ہو جب میں ہوں تو میرے سوا کسی اور کو کیوں پکارتے ہو انہیں میں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا اپنے ہاتھوں سے زندگی دی پھر اپنے ہاتھوں سے موت دے دی وہ تمہارے نہ نفع میں کام آ سکتے ہیں نہ نقصان میں کام آ سکتے ہیں تمہیں نفع دینے والا اللہ نقصان دینے والا اللہ بلند کرنے والا اللہ پست کرنے والا اللہ اللہم مالک الملک تو الملک من تشاء ہمیں ہمارے نبی نے بتایا بادشاہ اللہ ہے جس کو چاہتا ہے ملک دیتا ہے وتنزع الملک ممن تشاء جس سے چاہتا ہے ملک لے لیتا ہے
وتعز من تشاء وہ اللہ ہے جسے چاہے عزت دے وتذل من تشاء وہ اللہ ہے جسے چاہے ذلیل کرے اللہ وہ اللہ ہے ترزق من تشاء جس کا چاہے رزق کھول دے اللہ وہ اللہ ہے تولج اللیل فی النہار وتولج النہار فی اللیل وتخرج الحی من المیت وتخرج المیت من الحی جو آپ کو لمبا کرے کوئی چھوٹا نہ کر سکے جو آپ کو چھوٹا کرے کوئی لمبا نہ کر سکے آج اللہ راتیں چھوٹی کر رہا ہے بلاؤ سے لمبے والوں کو ہند سندھ پاکستان امریکہ ایران قرآن افریقہ والوں کو کہ راتیں لمبی کر کے دکھا دو گوری کر کے دکھا دے اس سردیوں میں راتوں کو لمبا کرے گا اللہ تعالیٰ کا اعلان ہے چھوٹی کر کے دکھا دو کوئی چھوٹا نہیں کر سکتا کل ارائیکم ان جاء اللہ علیکم الليل سرمدا الى يوم القيامه من اله من غير الله ياتيكم بضياء افلا تسمعون اے میرے بندو مجھے بتاؤ میں رات بڑی کر دوں دن کو نکلنے نہ دوں تو کہے تمہارے رب کے سوا تمہیں دن نکال کے دے دے یا پھر بھی میں اپنے رب کو چھوڑ کر اوروں کو بلاتے ہو کل ارائیکم ان جاء اللہ علیکم النهار سرمدا الى يوم القيامه من اله من غير الله ياتيكم بالليل تسكنون فيه افلا تبصرون میرے بندو بتاؤ میں دن کھڑا کر دوں رات نہ آنے دوں رات کھڑی کر دوں دن نہ آنے دوں تو کوئی ہے میرے سوا جو یہ سب کچھ کر سکے رات لایا آرام کرو دن لایا آرام کرو پھر میرا شکر ادا کرو میرے بھائیو یہ اللہ کے رسول کا ہم پہ احسان ہوا انہوں نے مجھے بتایا لا الہ الا اللہ کوئی معبود نہیں اللہ کے سوا لا الہ الا اللہ کوئی خالق نہیں اللہ کے سوا لا الہ الا اللہ کوئی مشکلات کا دور کرنے والا نہیں اللہ کے سوا لا الہ الا اللہ کوئی مدد کے قابل نہیں اللہ کے سوا لا الہ الا اللہ کوئی مدد کے لیے پکارے جانے کے قابل نہیں اللہ کے سوا لا الہ الا اللہ کوئی رازق نہیں اللہ کے سوا لا الہ الا اللہ کوئی معبود نہیں اللہ کے سوا لا الہ الا اللہ کوئی جلیل و کریم و رقیب نہیں اللہ کے سوا لا الہ الا اللہ کوئی مصور غفار غفار وہاب نہیں اللہ کے سوا لا الہ الا اللہ کوئی مالک الملک حفیظ و رؤوف نہیں اللہ کے سوا لا الہ الا اللہ کوئی اول کوئی آخر کوئی ظاہر کوئی باطن نہیں اللہ کے سوا لا الہ الا اللہ کوئی حسیب جلیل کریم رقیب نہیں اللہ کے سوا لا الہ الا اللہ کوئی دل کی دھڑکنوں میں اٹھنے والی دعاؤں کو سننے والا نہیں سوائے اللہ کے لا الہ الا اللہ کوئی اندھیروں میں دیکھنے والا نہیں سوائے اللہ کے لا الہ الا اللہ کوئی سمندر کی گہرائیوں میں دیکھنے والا نہیں سوائے اللہ کے لا الہ الا اللہ کوئی زمین کے خزانوں کو دیکھنے والا نہیں سوائے اللہ کے لا الہ الا اللہ کوئی غاروں میں پہاڑوں میں دیکھنے والا نہیں سوائے اللہ کے لا الہ الا اللہ کوئی فضاؤں میں خلاؤں میں دیکھنے والا نہیں سوائے اللہ کے کار وبار کا مالک زمین و آسمان کا مالک مشرق اور مغرب کا مالک شمال و جنوب کا مالک ایک اکیلا اللہ ہے اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم یہ میرے نبی کا مجھ پہ احسان ہوا آپ پہ ہوا وہ نہ ہوتے تو ہم اللہ کو نہ جانتے وہ نہ ہوتے تو وحدانیت نہ جانتے وہ نہ ہوتے تو نمازیں نہ ہوتی وہ نہ ہوتے تو صحابت نہ ہوتی وہ نہ ہوتے تو تقوی نہ ہوتا وہ نہ ہوتے تو پاک دامنی نہ ہوتی وہ نہ ہوتے تو حج بیت اللہ نہ ہوتا طواف نہ ہوتا احرام نہ ہوتا مصطفیٰ کا منا کا قیام نہ ہوتا عرفات کا وقوف نہ ہوتا صفا مروہ کی سعی نہ ہوتی آنکھوں کا رونا نہ ہوتا تڑپنا نہ ہوتا قرآن کی تلاوت نہ ہوتی اللہ کے نام سے گردنوں کا کٹانا نہ ہوتا سرفڑ کی بازی جگانا نہ ہوتا راتوں کی دیر کراریاں نہ ہوتی دین کا تقویٰ نہ ہوتا حلال حرام کی تمیز مٹ جاتی اگر اللہ کا نبی نہ ہوتا اللہ کا نبی آیا اور پیغام لایا اے لمبے والو اے ہندو سندھی اور قرآن والو ایک اللہ کی مان لو تمہارا مالک وہ تمہارا خالق اس کی مانو گے تو کامیاب نہیں مانو گے تو ناکام اللہ کا نبی پیغام لایا ہمیں کیا مطلب مر کے کوئی کہاں چلا جاتا ہے مر گیا مٹی ہو گیا اللہ کا نبی پیغام لایا نہیں نہیں مرنے کے بعد مٹی نہیں ہے
مرنے کے بعد مٹی نہیں ہے. اولم اولم یرل انسان انا خلقناه من نطفه فاذا هو خصیم مبین وضرب لنا مثلا ونسی خلقه قال من یحیی العظام وهی رمیم قل یحییها الذی انشاها اول مره وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الاخضر نارا فاذا انتم منه توقدون اوليس الذي خلق السماوات والارض بقادر على ان يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. یہ اللہ کا نبی پیغام لایا, تم مرو گے مٹی میں مٹی ہو جاؤ گے, ہواؤں میں بکھر جاؤ گے, آیات سے عدم ہو جاؤ گے, لیکن تمہارا رب تمہارے سرات کو جمع کرے گا, تمہاری ہڈیوں کو جوڑے گا, کھال بال لگائے گا, گوشت گوشت چڑھائے گا, تم نے روحوں کو ڈالے گا, پھر قبروں کو پھاڑے گا, پھر تمہیں نکالے گا, ضرور تم قبروں سے نکل کر جسم کر لے چلو گے اللہ کی بارگاہ کی طرف, فوج طرف ہو جاؤ گے. اللہ کے نبی نے بتایا کہ پھر جنت آئے گی, جنت المتقین. اللہ کے نبی نے بتایا پھر دوزخ آئے گی, وجیء یوم یجن بے جہنم. اللہ کے نبی نے بتایا پھر کل صراط آئے گا, منکم الا واردھا. پھر اللہ کے نبی نے بتایا کہ ترازو تولنے کو آئے گا, ونضع الموازین القسط. پھر اللہ کے نبی نے بتایا کہ اعمال نامے میں اڑائے جائیں گے, وعیدتکم ونشرت. پھر اللہ کے نبی نے بتایا جس کی سیدھے ہاتھ میں آئے گا وہ نعرہ لگائے گا میری کتاب پڑھو میں کامیاب ہو گیا, اور جس کے الٹے ہاتھ میں آیا اللہ کے نبی نے بتایا وہ کا پکارے گا یا لیتنی لم اوت کتابیہ, ہائے مجھے یہ کتاب نبی جاتی. اللہ کے نبی نے بتایا ایک سب کا دوزخ میں جائے گا, فریق منصر جنت اور فریق منصر فریق, ایک سب کا جنت میں جائے گا ایک دوزخ میں جائے گا. اللہ کے نبی نے بتایا جو دوزخ کو جائیں گے اس طرح بھی لوگوں میں ان کی سلواریں آپ کی, خود کیا کلموں سے آگر میں نار, ان کے کرتے بھی آپ کے, رکھا وجوہ میں نار, ان کے سروں پہ ٹھوکریاں بھی آگ ہی آگ. برسوں کو فرشتے پکڑ کے گوشتیوں کو ادھر میری طرف دیکھو, یہاں سے یہاں سے چمڑے میں ہاتھ ڈالیں گے, یہاں سے یہاں سے دیکھ رہے ہو یہاں سے, اور ایسا چھٹکا دیں گے کہ ان کا سارا چمڑا باہر نکل آئے گا, اور ان کو ایسے چھٹکا دے کر دو کی طرف سے نہیں کہیں گے رینج کرو رینج کرو. فرشتے کہیں گے تم میرا نام میرا نبی کی آمد بھی نہیں کہیں گے, اور عورتوں کو سر کی چوٹیوں سے پڑھ کر چھٹکا دیں گے, وہ لڑک بھی نہیں جائیں گی, لیکن رینج کرو رینج کرو. فرشتے کہیں گے تم پہ رحمان نے رحم نہیں کیا, ہم بھی رحم نہیں کریں گے, ان پہ پمپ چھوڑ دیے گئے, ان پہ رسو چھوڑ دیے گئے. دودھ کھانے والے کا پیٹ بڑے گنبد کی طرح بن جائے گا, بڑے ٹیلے کی طرح بن جائے گا, سارے دودھ والوں کو سانپ کاٹیں گے اوپر سے باہر سے, دودھ کھانے والوں کو سانپ کاٹیں گے پیڑ کے اندر جا کر, پیڑ کے اندر جا کر, پیڑ کے اندر جا کر ان کو سانپ کاٹیں گے. اندر کا درد باہر کے درد سے زیادہ ہوتا ہے. یہ میرا نبی پیغام دے کر گیا, میرا نبی نہ ہوتا تو یہ کچھ نہ جانتے. انہوں نے بتایا کہ اللہ نے جنت کو سونے چاندی سے بنایا, دوزخ کو آگ ایندھن پتھر سے بنایا. نبی نے بتایا کہ دوزخ کی آگ خالی رات کی طرح تاریخ ہے, ایک قطرہ زمین پہ ڈال دو تو سارا جہان کڑوا ہو جائے گا, ایک لوٹا پانی نکال کے سات سمندر میں ڈال دو تو سات سمندر ابلنے لگ جائیں گے, ابلنے کھولنے لگیں گے. اور اللہ کا واسطہ بھائیو توبہ کرو, اللہ کے واسطے توبہ کرو, ایک کھول کے پانی میں جہنم والے چل رہے ہوں گے اور ڈوب رہے ہوں گے, اور زخمیوں کی گندگی پیٹ کو نکال کر کھولا کر پگھلا کر اللہ کو پینے کو لے کر یہ پی رہے ہوں گے. جان نہ دینے والوں کو پلایا جائے گا, شراب پینے والوں کو پلایا جائے گا, اور دودھ کھانے والوں کو یہ گند پلایا جائے گا, نماز نہ پڑھنے والوں کو یہ پلایا جائے گا, مرغاب کو تکلیف دینے والوں کو یہ پلایا جائے گا, جنا کرنے والوں کی شرم گاہوں پہ چھانک حملہ کریں گے, اور ان کا ایسے خوفناک حملہ کریں گے, ان کی چیخوں کو گاہ سے جنت میں بھی ہائے ہائے ہر جگائے گی, ان کی بدبو سے ساری جنت پریشان ہو جائے گی, اور تم کیا بلائیں ہو جو ہمارے سر پہ مسلط ہو گئے, ہمیں تو دوزخ نے برباد کیا, تمہاری بدبو نے الگ برباد کیا. پتا چلے گا یہ انسانی مرد اور انسانی عورتیں ہیں جنہیں جہنم کی بدبو, جہنم کی آگ کے علاوہ اور ان کے اپنے اندر بدبو ہی بدبو پھیلتی چلی جائے گی. اللہ کا نبی نہ ہوتا ہمیں اس انجام کی خبر نہ ہوتی. اللہ کے نبی نے بتایا کہ جنت والوں کو اللہ ریشمی لباس پہنائے گا, سونے کے کنگن پہنائے گا, سر پہ کراس لگائے گا, مردوں کو
اللہ تبارک وتعالیٰ یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی دے گا، آدم علیہ السلام کا قد دے گا، داؤد علیہ السلام کی زبان دے گا، ایوب علیہ السلام کا دل دے گا، عیسیٰ علیہ السلام کی عمر دے گا، چہرے سے داڑھی غائب ہو جائے گی، جسم سے بال غائب ہو جائیں گے، سر کے بال، فموں اور قلبوں کے بال، باقی سارا جسم شیشے کی طرح چمکتا ہوا، سب کپڑے پہنیں گے، سر پہ باج رکھیں گے۔ جنت دنیا والی ایمان والی عورت کو اللہ تعالیٰ جنت کی لڑکی سے بھی 70,000 گنا زیادہ خوبصورتی عطا فرما دے گا۔ ام سلمہ نے پوچھا، یہ بھی اللہ کے نبی نے بتایا، یا رسول اللہ حور افضل ہے یا ایمان والی عورت افضل ہے؟ ہمارے نبی نے کہا، اے ام سلمہ، ایمان والی عورت جنت کی حور سے افضل ہے۔ انہوں نے پوچھا کیوں؟ تو ہمارے نبی نے کہا، بصلاتہن وصیامہن وعبادتہن للہ عز و جل۔ اے ام سلمہ، ان کی نمازوں کی وجہ سے، ان کے روزے کی وجہ سے، ان کی بندگی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان کے چہروں کو نورانی کرے گا، اپنے چہرے کے نور میں سے ان کے چہروں پہ نور ڈال دے گا۔ ابھی انہیں میک اپ کی ضرورت کوئی نہیں، نسل کی پاؤڈر کی ضرورت کوئی نہیں، اللہ کے نور میں سے، اللہ کے چہرے کے نور میں سے ایمان والی عورت کے چہرے پر نور کی تجلی پڑے گی۔ کروڑوں سال کے بعد اس کا حسن ایسا ہوگا کہ ایک دفعہ مسکرائے گی تو ساری جنت روشن ہو جائے گی، ایک دفعہ مسکرائے گی تو جنت میں گھنٹیاں بجنے لگ جائیں گی، اپنے دوپٹے کو ہوا میں لہرا دے گی تو بائنات اس کے خوشبو سے مؤثر ہو جائے گی، جنت کی نورن بھی خادم بن کر اس کے پیچھے پیچھے ہاتھ جوڑ کے چلے گی، اس کے چہرہ ایسا چمک اور سورج بن جائے گا، اس کا حسن بے مثال لا زوال بن جائے گا، ان کی زبانی بے مثل بے مثال بن جائے گی۔ یہ بھی اللہ کے نبی نے بتایا کہ وہاں اللہ ہمیشہ زندگی دے گا، کھلائے گا، پکانا نہیں، پلائے گا، پاس پیشاب کوئی نہیں، نیند کوئی نہیں، تھکن کوئی نہیں، اونگ کوئی نہیں، کتنی دیر کا نیند کا جھٹکا بھی جنت میں نہیں لگے گا۔ کروڑ سال کے بعد بھی آنکھیں کھلی، 10 کروڑ سال کے بعد بھی تھکن کوئی نہیں، 20 کروڑ سال کے بعد بھی اونگ کوئی نہیں، کھانے کے مزے الگ، پینے کے الگ، میاں بیوی کے مزاج کے الگ، اور جنت کی سرداری کے الگ، گھروں کے الگ، لباس کے مزے الگ، سونے چاندی کے مزے الگ، اور تصویر کے مزے الگ، سلسلیم کے مزے الگ، پھر پینے کے مزے الگ، پلانے کا مزہ الگ، کہیں خود بیٹھ کے پینے گے، کہیں فرشتے ان کو پلائیں گے، اور کہیں اللہ خود آ کر اپنے ہاتھوں سے پلائے گا۔ شرابا ضرورا اللہ کے نبی نے بتایا کہ آپس میں سلام کریں گے، سلاما، اللہ کے نبی نے بتایا فرشتے آ کر ان کو سلام کریں گے، سلام علیکم بما سبقتم، بنے محبت خار، ہمیں کوئی عام آدمی سلام کرے ہم خوش ہو جاتے ہیں، کوئی افضل سلام کرے ہماری گردن اونچی ہو جاتی ہے، میرے بھائیوں فرشتے سلام کریں گے، سلام علیکم بھائی کیا کر رہے ہو، یہ کیسا سلام ہے؟ اور جو تلم میں صبر کے ساتھ زندگی گزاری، جو اس کا سلا ہے فرشتوں کے سلام کا نشہ چڑھا ہوا ہوگا کہ اجانک اللہ باپ کے عرض کے در کھل جائیں گے اور اللہ تعالیٰ سامنے آ کر دیدار سے کروا کے کہے گا، سلام قولا من رب الرحیم، میرے بندو تمہارا رب بھی تمہیں، ہم کوئی الگ مسلک نہیں، ہم بھی مسلمان ہیں اور ہم کہہ رہے ہیں ساری امت کو مسلمان ہی سمجھو اور کسی کو کافر نہ سمجھو اور کسی کو گمراہ اور مشرک قرار نہ دو، ایسی نفرتیں نہ پھیلاؤ کہ دوسرے کو سلام کرنا چھوڑ جاؤ، ایسی نفرتیں نہ پھیلاؤ کہ دوسرے کے پیچھے نمازیں پڑھنا چھوڑ جاؤ، ایسی نفرتیں نہ پھیلاؤ کہ صرف اپنے آپ کو مسلمان سمجھو اور باقی سارے جہان کو کافر سمجھو۔ ہوش میں آؤ میرے بھائیو، اللہ کا نبی تو کافروں کو مسلمان بناتا روتا روتا چلا گیا، ہم مسلمانوں کو ہی کافر بنانے کے چکر میں پڑے ہوئے ہیں، مسلمان کے لیے نفرت کے جذبات رکھتے، میرا نبی اس لیے نہیں آیا تھا۔ انہوں نے تو ابو جہل کے لیے منتیں کی کہ کسی طرح یہ مسلمان ہو جائے، ابو لہب کی منتیں کی کسی طرح یہ مسلمان ہو جائے، اور ہم مسجدوں میں نماز پڑھنے والوں کو کافر بنا رہے، مسجدوں میں نماز پڑھنے والوں کو گمراہ بتا رہے اور ان کو گستاخ کے رسول بتا رہے۔ میرے بھائیو، اللہ کے رسول کو اپنا بنا لو، وہ لائے ہیں جنت کا راستہ، جنت کا پیغام، ان کی زندگی کو اپنی زندگی بناؤ، ان کی راہوں کو اپنی راہیں بناؤ، ان کے طریقوں پر چلو، یہ اصل میلاد ہے، یہ اصل اللہ کے نبی کی خوشی منانا ہے، اللہ پاک کے نبی کی خوشی منانا وہی اصل ہے جس میں اللہ